السلام علیکم سب دوستوں کا. اچھا سر میرے پاس یہ ایک سیمسنگ کا سیٹ آیا تھا، یہ دیکھیں 32F 4100AR. سر اس میں فالٹ یہ تھا کہ اس کی پہلے بیک لائٹیں بند تھیں، اس کی بیک لائٹیں آن کی ہیں تو اس کے بعد وائٹ پینل تھا، یعنی ڈسپلے وغیرہ کچھ نہیں آ رہا تھا اس کا. چیک میں نے کیا، اس کا یہ والا کیپیسٹر شارٹ تھا، فل شارٹ تھا یہ کیپیسٹر. یہ میں نے کیپیسٹر اتار دیا ہے الحمدللہ سر جی، یہ میرا پیس اوکے ہو گیا. یہ دیکھیں سر،